بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے محترم ناظرین. امید کرتا ہوں میرے تمام بہن بھائی باخیر و عافیت سے ہوں گے. پیارے ناظرین, میں اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آپ تمام سے سب سے پہلے معذرت کروں گا, پیارے ناظرین کچھ دن ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکا کسی مصروفیت کے باعث. پیارے ناظرین, آج میں آپ کو بہت ہی پیارا وظیفہ بتانے آیا ہوں. یہ وظیفہ آیت کریمہ کا وظیفہ ہے. آیت کریمہ کو پڑھنے سے آپ کو کیا کیا فوائد حاصل ہو سکتے ہیں, احادیث کی روشنی میں میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا. آپ نے ویڈیو میں میرے ساتھ رہنا, یہ آپ سے ریکویسٹ ہے. ویڈیو لاسٹ تک دیکھنی ہے, ویڈیو اس کی مت کیجیے گا. پہلی دفعہ جو چینل پہ آئے ہیں ان سے مؤدبانہ ریکویسٹ کروں گا, چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے سات گھنٹی کے نشان کو دباتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن پہ پریس کریں تاکہ میرا چینل سبسکرائب ہو جائے اور آئندہ بھی آپ ایسی مفید ویڈیوز کو دیکھ پائیں. پہلے ناظرین, یوں تو آیت کریمہ پڑھنے کے بہت سارے فوائد ہیں, یہاں احادیث کی روشنی میں آپ کو چند فوائد بتاؤں گا. ویڈیو غور سے دیکھتے جائیے گا اور غور سے سنتے جائیے گا, اور ویڈیو کو ساتھ لائک بھی کر دیں. پیارے ناظرین, حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, کوئی رنج و غم ایسا نہیں جسے دور کرنے کے لیے آیت کریمہ کافی نہ ہو. اس آیت کریمہ کی بہت سی فضیلتیں لکھی گئی ہیں, خاص کر رات کو اٹھ کر پڑھنا ہر مشکل کا حل ہے. قرآن کریم اس پر شاہد ہے, یہ دعا دافع غم میں خوشاش حاجت میں بہت مجرب ہے. اس آیت سے جو آیت مقدسہ میں اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے, اپنے عجز و خطا کا اقرار ہے جو باعث قبولیت ہے. اس کی تلاوت کا دوہرا ثواب ہے. تو جناب حسن صاحب لکھتے ہیں, مجھے کثرت غم نے گھیر لیا, میں نے اس آیت کریمہ کو بکثرت تلاوت کی تو اللہ نے میرے تمام رنج و غم دور کر دیے. فرمایا یہی وہ دعا ہے جو قرآن اور حدیث دونوں سے ثابت ہے. یہی وہ دعا ہے جس نے پیغمبر کو قید غم سے نجات دلائی, یعنی حضرت یونس علیہ السلام کو قید غم سے نجات دلائی. پیارے ناظرین, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہر رنج و غم کی دعا ہے. جو شخص اپنی کسی مشکل میں پڑے اور اس آیت کریمہ کے طفیل سے حاجت طلب کرے, اس کی دعا قبول ہوگی, مشکل حل ہوگی. کون فرما رہے ہیں؟ ہم سب کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیارے ناظرین, حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں, جو شخص تہجد یا عائشہ کے وقت باوضو 200 بار آیت کریمہ کو جس حاجت کے لیے پڑھے گا, اللہ تعالیٰ اس کی حاجت ضرور پوری کرے گا, بشرطے کہ حاجت جو ہے جائز ہے. اور اس کے بعد پیارے ناظرین, بیماری سے شفا کی نایاب دعا ہے. اگر کوئی بندہ بیمار ہے, بیماری سے شفا پانا چاہتا ہے, اس کی نایاب دعا ہے یہ. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس مومن نے اپنی بیماری میں آیت کریمہ کو 40 مرتبہ پڑھا, اگر اسی بیماری میں مر گیا تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا اجر دے گا, یعنی شہادت والی موت پائے گا, اور اگر صحت یاب ہوا تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. غور طلب بات یہاں پہ یہ بھی ہے, خواتین حیض اور ماہواری کے دنوں میں یہ عمل کر سکتی ہیں. پیارے ناظرین, ترمذی اور حاکم نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک ایسے کلمے کو جانتا ہوں کہ کوئی مغموم اور مقروب شخص اس کو پڑھے گا, یعنی جو غم میں مبتلا ہوگا, تو اللہ تعالیٰ اس کے غم کو جو اس سے ضرور دور دور کر دے گا. وہ کلمہ میرے بھائی, یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کلمہ میرے بھائی یونس علیہ السلام کا ہے جو اس نے تاریکی میں کہا تھا. تاہم جب کوئی غم گھیرے ہو, آیت کریمہ کا کثرت سے ذکر کریں, غم سے ضرور نجات انشاءاللہ ملے گی. اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ زیادہ پڑھنے یہ گرمی ہوتی جاتی ہے وجود میں یا نہیں پڑھنا چاہیے, ایسی کوئی بات نہیں پیارے بہن بھائیو, آپ بلا جھجک پڑھ سکتے ہیں. ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری اللہ تعالیٰ کے پاس ایک حاجت ہے, کس چیز کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے توسل کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جو شخص اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی حاجت رکھتا ہو, یعنی اللہ تعالیٰ سے اس کو کوئی حاجت ہو, وہ سجدے میں 40 مرتبہ اپنی انگلیوں کے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے, یعنی 40 مرتبہ انگلیوں کے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آیت کریمہ کو پڑھے تو اس کی دعا ضرور منظور کی جائے گی. اب اس میں کوئی شک نہیں رہ جاتا, کیونکہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ہے ارشاد مبارک ہے اور اس میں بالکل سچ ہے. حافظ سے ایک عقائد ہے کہ میں نے ایک بادشاہ کے خزانوں میں ایک صندوقچہ پایا,
اس میں ایک ورق تھا جس پر لکھا ہوا تھا، جس شخص کو کوئی غم پیدا ہو جائے وہ رات کو دو رکعت نماز نفل پڑھ کر یہ دعا کرے، اے اللہ تو نے اپنے ذنون کو مچھلی کے پیٹ میں جو قید تھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہنے سے دعا قبول کی، ان کو غم سے نجات دی۔ میں تیرا بندہ تیرے نبی کی امت سے ہوں، حضرت یونس علیہ السلام کی اس دعا کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے غم سے نجات دے جیسا تو نے حضرت یونس علیہ السلام کو نجات دی۔ یہ بھی ایک طریقہ ہے پڑھنے کا۔ اور بعض بزرگوں نے بتایا جو شخص کسی مصیبت یا غم میں مبتلا ہو گیا ہو یا کسی مطلوب کو وہ حاصل نہ کر سکتا ہو، یعنی کوئی مطلب اس کو حاصل نہ کر سکتا ہو تو اپنے منصب سے معزول ہو گیا ہو، یعنی کوئی کسی عہدے پہ ہوتا ہے نا بعض دفعہ اپنے منصب سے معزول ہو جاتا ہے، تو اسے جو ہے اسے کیا کرنا چاہیے، اسے روزانہ آیت کریمہ 41 مرتبہ پڑھے، پڑھنے کے دوران کسی سے کلام نہ کرے، تنہا جگہ پڑھے، 40 روز تک متواتر صبح کی نماز کے بعد جو ہے اس کو پڑھتا رہے، ٹھیک ہے۔ مجربات میں سے ہے، اس کا اذن عام ہوگا، یعنی اس سے انشاءاللہ اس کو فائدہ ضرور ہوگا، اس کا جو کھویا ہوا منصب اس کو وہ بھی واپس مل جائے گا۔ بعض اہل خاص نے یہ بھی کہا جو شخص آیت کریمہ کو ہر روز 1000 بار ورد کرے وہ جس منزل کو چاہے گا پائے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق کو کشادہ کرے گا، اس پر خیرات کے دروازے کھول کر ہر قسم کے غم سے نجات دے گا، اس کو سلاطین کے ظلم اور شیطان کے شر سے بچائے گا جو روزانہ 1000 بار پڑھے۔ دیکھو پیارے بہن بھائیو کتنا فائدہ ہے، تو آپ بھی شروع کر رہے پڑھنا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی تمام غموں سے نجات دے۔ پیارے ناظرین اس کے بعد جو ہے آیت کریمہ مجرب التثیر اور کما بہت یعنی مجرب تثیر کی مالک ہے، جس میں یعنی آپ جس کو پڑھیں گے انشاءاللہ اس سے آپ کو ضرور با ضرور فائدہ ہوگا۔ بعض حصول مطلب کے لیے 12000 پڑھنا بتاتے ہیں، اگر یہ نہ ہو سکے تو 1200 مرتبہ روزانہ پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، انشاءاللہ وہ آپ کا کام ضرور پورا ہوگا جس نیت سے آپ پڑھیں گے، بشرطے کہ کام جائز ہو، ٹھیک ہے۔ ہر خواہش کی تکمیل کے لیے، یعنی اگر کوئی بڑی سے بڑی مشکل ہے، بڑی سے بڑی آپ کی خواہش ہے اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں، آیت کریمہ کا باوضو 12 روز تک 125000 مرتبہ پڑھیں، بہت زیادہ اہمیت کا عمل ہے۔ 125000 بار اکیلے نہ پڑھ سکے تو مجموعی ایک مجلس میں چند حضرات کو بلا کر پڑھوا لیں، جس مقصد کے لیے پڑھیں گے وہ یقینی طور پر پورا ہوگا، اس عمل کی قوت میں کوئی شک نہیں۔ یعنی 125000 جو ہے اب اکیلے نہیں پڑھ سکتے تو مجلس یعنی چند دوستوں کو رشتہ داروں کو بلا کے پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر کسی جائز حاجت کو طلب کرنا ہو آیت کریمہ کو، تنہا شخص اکیلے مکان میں 300 مرتبہ بعد نماز عشاء شرائط و طہارت اور استقبال قبلہ پڑھے، یعنی قبلہ کی طرف منہ کر کے پڑھے، ساتھ پانی کا پیالہ بھر کر رکھ لے اور لمحہ لمحہ اس پانی میں اپنا ہاتھ ڈال کر اپنے بدن اور منہ پر پھیرتا رہے، 3, 7, یا 40 روز تک لگاتار یہ عمل کرتا رہے گا، انشاءاللہ اس کی جو بھی حاجت ہوگی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ضرور پوری ہوگی۔ پیالہ میں آپ نے دم نہیں کرنا، صرف اس کا پانی اپنے منہ پر اور جسم پر لگانا ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، ویڈیو سادہ ہے تو اس کو پسند کر دیں اور اس کے ساتھ ساتھ لائک کر دیں، جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے مؤدبانہ ریکویسٹ کروں گا چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے 7 گھنٹی کے نشان کو بتا لازمی دبا دیں، تو ویڈیو تھوڑی لانگ ہوگی اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اصل میں یہ باتیں جو آپ تک پہنچانا یہ بہت ہی قیمتی جو باتیں تھی آپ تک پہنچانا لازمی تھی پہلے ناظرین۔ اور اگر کسی جو کوئی ایسا ٹاپک جو جس پہ آپ چاہتے ہیں ویڈیو انشاءاللہ میں بنا کے وہ پیش کر دوں گا، تو آپ تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اپنی ویڈیو کو دیکھا سنا۔ ابھی تھوڑا سا آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، لائک لازمی کر کے جائیے گا اور پیارا سا کمنٹس کر دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے لیے دوبارہ حاضر ہوں گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے تمام پریشانیوں بیماریوں سے محفوظ رکھے، آپ کو میرے اہل خانہ کو آپ کے اہل خانہ کو تمام بیماریوں پریشانیوں سے بچائے رکھے۔